আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াস সালাতু ওয়াস সালামু আলা খাতামিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন মুহাম্মাদিন ওয়া আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন। আম্মা বাদ, রাব্বি ইশরাহ লি সাদরি ওয়া ইয়াসসির লি আমরি ওয়াহলুল উকদাতাম মিন লিসানি ইয়াফকাহু কওলি। বিরাদারান ইসলাম, درس قرآن سے متعلق جو سورت ہے وہ سورت التکاثر، سورہ نمبر 102 ہے۔ آئیے پہلے ہم اس سورت کی تلاوت کرتے ہیں، اس کے بعد اس کا ترجمہ اور پھر اس کی تفسیر سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الہاکم التکاثر، تمہیں زیادتی کی خواہش نے غافل اور بے خبر کر دیا۔ حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبرستان پہنچ گئے۔ کلا سوف تعلمون، ہرگز نہیں، تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا۔ ثم کلا سوف تعلمون، نہیں ہرگز نہیں، پھر تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا۔ کلا لو تعلمون علم الیقین، ہرگز نہیں، اگر تم یقین کے ساتھ جان لیتے۔ لترون الجحیم، تم جہنم کو ضرور دیکھو گے۔ ثم لترونها عین الیقین، پھر تم اسے یقین کی آنکھ سے دیکھو گے۔ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پھر اس دن تم سے نعمتوں کے بارے میں ضرور پوچھا جائے گا۔ قرآن پاک کی جو سورت ہے، سورۃ التکاثر، مکی ہے۔ گرچہ بعض حضرات نے اس کو مدنی بھی کہا ہے، لیکن مفسرین میں سے اکثریت کی رائے یہی ہے کہ یہ سورت مکی ہے، یعنی ہجرت سے پہلے نازل ہوئی ہے۔ بعض علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ سورت صرف یہ نہیں ہے کہ مکی ہے، بلکہ مکے کے ابتدائی دور میں اتری ہے، بالکل شروع شروع میں اتری ہے۔ آئیے ہم حدیث کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کی کیا اہمیت بیان کی ہے؟ حضرت مطرف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ابا سے روایت کرتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سورت، سورۃ التکاثر کی تلاوت فرما رہے تھے۔ پھر آپ نے فرمایا، انسان کہتا ہے کہ میرا مال میرا مال، انسان کہتا ہے کہ میرا مال میرا مال۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے آدم کے بیٹے، تیرا مال تو وہ ہے جو تُو نے کھا کر ختم کر دیا، یا پہن کر پھاڑ دیا، یا صدقہ دے کر اپنے لیے رکھ لیا اور جمع کر لیا، تیرا مال تو وہ ہے۔ یہ روایت ہے صحیح مسلم کی، حدیث نمبر 7420۔ ایک دوسری روایت اسی مسلم کی، حدیث نمبر 7422 ہے، اس میں اتنا اور زیادہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان نے جو کچھ استعمال کر لیا وہ اس کا مال ہے، اور جو کچھ اس نے چھوڑ دیا وہ دوسرے کے لیے چھوڑ کر جا رہا ہے، وہ انسان کا مال نہیں ہے بلکہ وہ دوسروں کے لیے چھوڑ کر جانے والا ہے۔ اسی سلسلے کی ایک اور روایت صحیح بخاری، حدیث نمبر 6439 میں یہ ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ انسان کی چاہت بتا رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے پاس اگر سونے کا ایک ڈھیر ہو جائے یا سونے کا ایک پہاڑ ہو جائے تو اس کی خواہش یہی ہوگی کہ ایک پہاڑ اسی جیسا اور ہو جاتا۔ وَلَنْ يَمْلَأَ فَاهُ إِلَّا التُّرَابُ، اور انسان کی خواہش پوری نہیں ہوتی جب تک کہ وہ مر نہ جائے۔ انسان کی خواہش کو اور انسان کے منہ کو بھرنے والی چیز مٹی ہے، مطلب یہ ہے کہ انسان کی خواہش مرنے سے پہلے پہلے کبھی بھی پوری نہیں ہوتی، حتیٰ کہ وہ مر جاتا ہے یہی خواہش کرتے کرتے۔ ان حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سورت کس سلسلے میں نازل ہوئی ہے اور کس موقع پر نازل ہوئی ہے۔ چنانچہ آئیے میں ایک ایک آیت کی آپ کے سامنے تشریح کرتا ہوں، ایکسپلینیشن کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہاں جو کچھ بیان کیا ہے، خطاب کیا ہے، یہ صرف اس زمانے کے لوگوں سے نہیں ہے، یہ ہر زمانے کے لوگوں سے ہے، الگ الگ طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی، سب کے ساتھ ساتھ۔
چنانچہ اللہ فرماتے ہیں الہاکم التکاثر کہ تم کو زیادتی کی خواہش نے غافل کر دیا، بے خبر کر دیا۔ کیا مطلب؟ الہا یلہی کے معنی غافل کر دینا، بے خبر کر دینا، اور تکاثر کے معنی ہے زیادتی کی خواہش۔ کس چیز کی زیادتی کی خواہش؟ مال ہے، اولاد ہے، دولت ہے، اسی کے ساتھ ساتھ قبیلہ ہے، اور اپنے مددگار اور اپنی جماعت والوں کی زیادتی کی خواہش۔ کوئی قبیلہ یہ کہتا ہے کہ میرے ماننے والے زیادہ ہیں، کوئی قبیلہ یہ کہتا ہے کہ ہم لوگ زیادہ مال والے ہیں، کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میرے پاس دولت زیادہ ہے، کوئی کہتا ہے کہ میرے پاس طاقت زیادہ ہے، میں اپنی طاقت کے ذریعے کسی ملک کو ختم کر سکتا ہوں۔ ایسے تمام لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں، جس کو مال کی خواہش نے، جس کو طاقت کے گھمنڈ نے، جس کو اولاد کی زیادتی نے آخرت سے غافل کر دیا اور ہر نیک کام سے غافل کر دیا، اللہ ان سے کہہ رہے ہیں الہاکم التکاثر، تم کو زیادتی کی خواہش اور چاہت نے غافل کر دیا، بے خبر کر دیا۔ کس بات سے؟ آخرت سے۔ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جو حساب کتاب دینا ہے، اس سے تم کو غافل کر دیا ان چیزوں نے۔ حتیٰ زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبرستان پہنچ گئے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ پوری دنیا کے انسانوں کی کمزوری کو بیان کر رہا ہے، جتنے بھی زمین میں انسان ہیں بسنے والے، سب کے ویک پوائنٹ کو، سب کی کمزوری کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ پوری دنیا کے انسان، چاہے وہ ہندوستان کے رہنے والے ہوں، چاہے وہ عرب کے رہنے والے ہوں، چاہے وہ افریقہ کے وحشی ہوں یا کہیں کے بھی باشندے ہوں، سب لوگوں کی میجورٹی، اکثریت اس غفلت میں مبتلا ہے۔ کوئی مال جمع کرنے میں اتنا مشغول ہے کہ اللہ کے حق کو اس نے بھلا دیا، کوئی دولت کے گھمنڈ میں اتنا مشغول ہے کہ اس کو آخرت یاد نہیں رہی، کوئی طاقت کے گھمنڈ میں اتنا چور ہے کہ اس کو معلوم نہیں کہ میں جو اپنی طاقت کا اظہار کر رہا ہوں اس کا انجام کیا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تم کو زیادتی کی چاہت اور غافل کر دیا، اور اسی کے ساتھ ساتھ سوال و جواب سے غافل کر دیا، اور ہر نیک کام اور ہر اچھی بات سے اور ہر بلی بات سے تم کو بے خبر کر دیا۔ حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم اسی خواہش کے پیچھے پیچھے قبرستان پہنچ گئے، تمہاری خواہش ابھی تک پوری نہیں ہوئی۔ کلا سوف تعلمون، نہیں، ہرگز نہیں، تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، اس سے پہلے ایک لفظ کلا آ چکا ہے، وہاں میں نے کہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب بھی کہیں کلا فرماتے ہیں استعمال، اس کا مطلب تم جھوٹ بولتے ہو۔ تمہارا جو یہ سوچنا ہے کہ دنیا ہی کی زندگی سب کچھ ہے، مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنی جوانی کا، اپنی عمر کا، اپنی دولت کا حساب نہیں دینا ہے، تو تم جھوٹ بولتے ہو۔ سوف تعلمون، بہت جلد معلوم ہو جائے گا۔ تم جو سوچے ہوئے ہو کہ مجھے حساب نہیں دینا پڑے گا، تمہارا یہ سوچنا غلط ہے۔ کلا سوف تعلمون، ہرگز نہیں، تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا۔ علماء تفسیر فرماتے ہیں کہ جو پہلا کلا سوف تعلمون ہے، اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد ہے قبر، یعنی قبر میں پہنچ کر جو ہی منکر نکیر آئیں گے، سوال اور جواب کا سلسلہ شروع ہوگا، اسی وقت معلوم ہو جائے گا کہ مال کی زیادتی کی خواہش، اولاد کی زیادتی کی خواہش، طاقت کی زیادتی کی خواہش اور دولت کی زیادتی کی خواہش، یہ ساری چیزیں غلط تھیں، ان سب چیزوں کی ہم کو خواہش نہیں کرنی چاہیے تھی، انسان کو اس وقت معلوم ہو جائے گا۔ ثم کلا سوف تعلمون، نہیں، ہرگز نہیں، تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا۔ علماء تفسیر کی دو رائے ہیں، ایک رائے تو یہ ہے کہ یہ قبر کے اندر معلوم ہوگا، وہی پہلا سوال، اور دوسری رائے یہ ہے کہ اللہ کی عدالت میں، جب اللہ کے کورٹ میں انسان کھڑا ہوگا اور انسان سے ایک ایک چیز کا حساب لیا جائے گا، اس وقت انسان سوچ میں پڑ جائے گا، اس وقت وہ افسوس کرے گا کہ کاش کہ میں دنیا میں اتنا مشغول اور اتنا بزی نہ ہوا ہوتا، تو آج مجھ کو اتنا افسوس اور اتنی ندامت اور اتنی شرمندگی نہیں ہوتی۔
ثم کلا سوف تعلمون کا مطلب ہے عدالت کے اندر معلوم ہو جائے گا, اللہ کے سامنے جب اس کو کھڑا کیا جائے گا, اللہ کے سامنے جب اس کی پیشی ہوگی اس وقت اس کو معلوم ہو جائے گا. بہرحال قبر کے اندر معلوم ہونا یا اللہ کی عدالت میں معلوم ہونا کسی نہ کسی وقت تو انسان کے سامنے ایسا آئے گا جب اس کو معلوم ہو جائے گا کہ دنیا کے پیچھے جو میں اتنا پڑا رہا, اتنا مشغول رہا, وہ غلط تھا. کلا لو تعلمون علم الیقین, ہرگز نہیں. تیسری مرتبہ تنبیہ فرما رہے ہیں, تاکید کے طور پر اللہ فرما رہے ہیں کلا لو تعلمون علم الیقین, نہیں ہرگز نہیں, اگر تم یقین کے ساتھ جان لیتے. علماء تفسیر فرماتے ہیں اس آیت کے اندر اس کا جواب چھپا ہوا ہے. اس آیت کے اندر یہ جو لو استعمال ہوا ہے, لو کے معنی اگر, اس کا جواب چھپا ہوا ہے. جواب کیا ہے؟ جواب یہ ہے کہ اے لوگو, اگر تم کو مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا یقینی طور پر علم ہوتا, جانکاری ہوتی, جس طریقے سے دنیا میں کسی چیز کی جانکاری کا تمہیں یقین کے ساتھ علم ہوتا ہے, جانکاری ہوتی ہے, تو تم ہرگز ہرگز دنیا میں اتنا بزی نہ ہو جاتے, دنیا میں اتنا مشغول نہ ہو جاتے کہ تم آخرت ہی کو بھلا بیٹھو. کلا لو تعلمون علم الیقین, نہیں ہرگز نہیں, اگر تم یقین کے ساتھ جان لیتے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے اور اپنے کیے ہوئے کا حساب دینا ہے, تو تم ہرگز ہرگز اتنی غفلت نہ کرتے اور دنیا میں اتنا مشغول اور بزی نہ ہوتے. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ, یقیناً تم جہنم کو دیکھ کر رہو گے. یہاں لام جو استعمال ہوا ہے یہ قسم کے لیے ہے, خدا پاک کی قسم, اللہ اپنی قسم کھا کے کہہ رہے ہیں, خدا پاک کی قسم تم جہنم کو ضرور دیکھو گے. یہاں کون لوگ جہنم کو دیکھیں گے؟ یہ سوال توجہ کے لائق ہے. علماء تفسیر میں سے کچھ لوگوں کی رائے یہ ہے کہ یہاں جو یہ آیت ہے لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ, تم لوگ جہنم کو ضرور دیکھو گے, تو یہ آیت خطاب کر رہی ہے کافروں کو جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہے. علماء تفسیر میں سے بعض حضرات کہتے ہیں کہ نہیں, یہ عام ہے, کامن بات کہی جا رہی ہے کہ تم لوگ جہنم کو ضرور دیکھو گے. کافر بھی مراد ہیں, مومن بھی مراد ہیں. آپ چونکیں گے کہ مومن کے جہنم دیکھنے کا مطلب کیا ہے. اس کی تشریح اور اس کی تفصیل اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری جگہ فرمائی ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا, سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 71. کیا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ کہ جہنم میں سے ہر ایک شخص کو گزرنا ہوگا. کان علی ربک حتما مقضیہ, یہ تمہارے رب کا فیصلہ ہو چکا ہے, قطعی اٹل فیصلہ ہے. اس کی صورت کیا ہوگی؟ جیسا کہ صحیح حدیثوں میں آتا ہے کہ جہنم کے اوپر ایک پل بنایا جائے گا, جہنم کے اوپر ایک پل بنایا جائے گا, اس پر سے کچھ لوگ بجلی کی طرح, کچھ لوگ آندھی کی طرح, کچھ لوگ پرندے کی طرح گزر جائیں گے, اور جو کافر ہوں گے وہ اس پل کو پار نہیں کر سکیں گے, اور جو مومن ہوں گے لیکن گنہگار ہوں گے ان کو جہنم کی سزا بھگتنے کے بعد پھر جنت نصیب ہوگی. اکبر الہ آبادی نے کہا تھا نوجوانوں کے بارے میں, وہ نوجوان جو ویسٹرن سویلائزیشن, مغربی تہذیب سے اتنا زیادہ متاثر ہیں, وہ اس پل صراط کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اکبر الہ آبادی نے بہت بہترین انداز میں اس کو کہا ہے کہ ہمارے جو نوجوان ہیں جو دینی تعلیم سے واقف نہیں ہیں, قرآن کا جن کو علم نہیں ہے, حدیث کا علم نہیں ہے, ان کے سامنے جب یہ کہو کہ پل صراط پر سے گزرنا ہوگا تو وہ کیا کہیں گے؟ کہ ہمارے پاس تو سائیکل ہے, ہم بائسیکل سے چلے جائیں گے. تو انہوں نے شعر کیا کہا ہے کہ یاروں کو فکر روز جزا کچھ نہیں رہی, یاروں کو فکر روز جزا کچھ نہیں رہی, ہے کام انہیں صرف رہے عیش و نشاط سے. مطلب شعر کا یہ ہے کہ ہمارے جو دوست لوگ ہیں ان لوگوں کو آخرت کی کوئی فکر نہیں, ان کو صرف مستی چاہیے, عیاشی چاہیے, صرف ٹائم پاس کرنا ہے. کہتے ہیں حرج کیا ہے جو باریک ہے وہ پل, کہتے ہیں کہ حرج کیا ہے جو باریک ہے وہ پل, بائی سیکل پہ گزریں گے ہم پل صراط سے. اگر ان سے کہا جائے کہ پل صراط پر سے گزرنا ہوگا تو وہ کہتے ہیں کوئی حرج نہیں, ہمارے پاس تو سائیکل ہے,
جس طریقے سے دنیا کے پل پر سے ہم سائیکل سے گزر جاتے ہیں بائسیکل سے وہاں بھی گزر جائیں گے ہم. یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ منکم الا واردھا, کہ تم میں سے ہر شخص کو اس پر سے گزرنا ہے. تو لترون الجحیم, تم لوگ جہنم کو ضرور دیکھو گے. اس سے مراد مومن بھی ہو سکتے ہیں اور کافر تو مراد ہیں ہی, کہ وہ جہنم کو ضرور دیکھیں گے. ثم لترونها عین الیقین, پھر تم لوگ اس کو یقین کی آنکھ سے دیکھو گے. یقین کی آنکھ سے دیکھنے کا دو مطلب ہے. نمبر ایک تو یہ ہے کہ تم لوگ قریب سے دیکھو گے. پہلا جو دیکھنا ہے تم لوگ جہنم کو دیکھو گے, یہ دور سے دیکھنا مراد ہے. اور دوسرا جو دیکھنا مراد ہے ثم لترونها عین الیقین, پھر تم لوگ اس کو یقین کی آنکھ سے دیکھو گے, یعنی بالکل نزدیک سے دیکھو گے, قریب سے دیکھو گے. اور تیسرا مطلب علماء کرام نے یہ بیان فرمایا ہے کافروں کے بارے میں کہ ثم لترونها عین الیقین, پھر تم لوگ اس کو یقین کی آنکھ سے دیکھو گے کا مطلب یہ ہے کہ تم کو تو اس میں رہنا ہے ہی, ہمیشہ دیکھتے رہو گے. تم لوگ اس کو ہمیشہ ہی دیکھتے رہو گے کیونکہ تمہیں اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے. بعض علماء تفسیر فرماتے ہیں کہ عین الیقین سے مراد, یقین سے مراد یہاں موت ہے, یقین سے مراد موت ہے. بعض علماء فرماتے ہیں یقین سے مراد مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا دن ہے. بہرحال کچھ بھی ہو, جو لوگ اس کے مستحق ہیں, جو لوگ جہنم کے مستحق ہیں, جو لوگ جہنم جانے کے لائق ہیں, انہوں نے ایسے کام کیے ہیں, تو وہ قریب سے بھی جہنم کو دیکھیں گے اور ہمیشہ ہمیشہ بھی جہنم کو دیکھتے رہیں گے. دونوں مراد ہو سکتے ہیں. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, پھر اس دن تم سے ضرور بھی ضرور نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. یہ سوال پوری سورت کے اندر سب سے اہم ہے. یہ چونکا دینے والی آیت ہے, یہ جھنجھوڑ دینے والی آیت ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ آیت ہم سے کیا مطالبہ کرتی ہے. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, پھر تم سب لوگوں سے قیامت کے دن نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. کون سی نعمت؟ آنکھ کی نعمت, کان کی نعمت, ہاتھ کی نعمت, پیر کی نعمت, اولاد کی نعمت, صحت کی نعمت, نیند کی نعمت, کھانے پینے کی نعمت. ان تمام نعمتوں کے بارے میں کل قیامت کے دن پوچھا جائے گا. صحیح مسلم کی روایت ہے, حدیث نمبر 5313, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن یا ایک رات اپنے گھر سے نکلے تو دیکھتے کیا ہے کہ ابو بکر اور عمر بھی ہیں. پوچھا کہ تم دونوں کو گھر سے کس چیز نے نکالا؟ ان لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, خدا پاک کی قسم ہم تو بھوک کی وجہ سے نکلے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بھی اس ذات کی قسم کھا کر کہتا ہوں جس کے قبضے میں میری جان ہے, میں بھی بھوک کی وجہ سے نکلا. چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ چلو ہمارے ساتھ چلو. حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلے. چلتے چلتے ایک انصاری صحابی کے پاس پہنچے جن کا نام ابو الحیثم التیہان ہے. ان کے پاس پہنچے تو وہ اپنے گھر میں موجود نہیں تھے. ان کی اہلیہ, ان کی گھر والی نے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو بولی آپ کا آنا مبارک ہو, آپ تشریف رکھیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تمہارے گھر والے کہاں گئے؟ انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے میٹھا پانی لانے کے واسطے گئے ہیں. اتنے میں وہ صحابی آ گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کو دیکھ کر خوش ہو گئے. انہوں نے کہا الحمدللہ آج کے دن مجھ سے زیادہ کوئی بھی خوش نصیب نہیں ہے کہ میرے گھر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں اور ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما بھی ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھتے تھے, وہ انصاری صحابی فوراً گئے اور کھجور توڑ کر لائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھایا. اس کے بعد اس صحابی نے چھری لی اور اس کے بعد ایک جانور ذبح کرنے کے لیے نکلے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو دودھ دینے والے جانور کو ذبح نہ کرنا. اس انصاری صحابی نے ایک جانور ذبح کیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھایا, حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما نے بھی کھایا. اس کے بعد جانتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے کہ دیکھو خدا پاک کی قسم تم سے ان نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا, تم سے ان نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. تم نے ٹھنڈا پانی پیا, تم نے کھجور کھائی, تم نے گوشت کھایا, یہ سب نعمتیں ہیں جن کے بارے میں کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے پوچھیں گے. اسی لیے علماء تفسیر فرماتے ہیں کہ نعمت سے مراد
صحت کی نعمت، خوشحالی کی نعمت، نیند کی نعمت، اچھا کھانے کی نعمت اور اسی کے ساتھ ساتھ اولاد کی نعمت، یہ ساری چیزیں داخل ہیں نعمت کے اندر، اور ایک ایک چیز کے بارے میں کل قیامت کے دن ہم سے اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھیں گے ایک ایک چیز کے بارے میں۔ آپ بھی سوچئے کہ ہم اور آپ کتنی نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی استعمال کرتے ہیں، ہمیں ان نعمتوں کا کس طرح سے شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ سفیان ابن عیینہ کی ایک رائے ذکر کی ہے امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے۔ سفیان ابن عیینہ فرماتے ہیں کہ چار چیزیں ایسی ہیں جس کے بارے میں صرف اللہ نہیں پوچھیں گے، چار چیزوں کے بارے میں، اتنی روٹی جس سے انسان کی بھوک مٹ جائے، اتنا کپڑا جس سے انسان اپنے بدن کو ڈھانک لے، اتنا پانی جس سے اس کی پیاس مٹ جائے، اور ایسا گھر جس سے انسان کا گزر ہو سکے، کیونکہ یہ چیزیں انسان کے لیے ضروری ہیں۔ ان چار چیزوں کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں ہر چیز کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سوال فرمائیں گے۔ انہوں نے دلیل کیا دی ہے، دو آیتیں ذکر کی ہیں سورہ طہٰ کی، سورہ نمبر 20 آیت نمبر 118 اور 119، ان لک اللہ تجوع فیہا ولا تعرا وانک لا تظما فیہا ولا تضحا۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بیان ہو رہا ہے کہ جب وہ جنت میں تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اب تم یہاں رہو، کہ تم کو اس میں بھوک بھی نہیں لگے گی، تم اس میں ننگے بھی نہیں ہوگے، تم کو اس میں پیاس بھی نہیں لگے گی۔ اس آیت کو دلیل بناتے ہوئے صرف سفیان ابن عیینہ نے کہا ہے کہ چار چیزوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں پوچھیں گے، اس کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں ہر نعمت کے بارے میں قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھیں گے۔ اب آپ سوچئے کہ کیا ہم میں سے کوئی ایسا شخص اس جگہ موجود ہے کو جس کو صرف اتنا ہی پانی نصیب ہوتا ہو جس سے اس کی پیاس مٹ جائے، اتنا ہی کھانا اس کو نصیب ہوتا ہو جس سے اس کی صرف بھوک مٹ جائے، اتنا ہی اس کے لیے گھر موجود ہو جس سے صرف اس کا گزر بسر ہو سکے، یا تن ڈھکنے کے لیے صرف اس کے پاس کپڑا ہو اور اس کے علاوہ چیزیں نہیں ہوں؟ اگر ہیں اور یقیناً ہیں تو سوچئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے خطاب ہو کے کہہ رہے ہیں، آپ کے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اے لوگو تم سے ایک ایک نعمت کے بارے میں کل قیامت کے دن پوچھوں گا، ایک ایک نعمت کے بارے میں۔ اس لیے میرے دوستو ہم اللہ کی نعمتوں کا جتنا زیادہ شکریہ ادا کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کی نعمتوں میں اضافہ فرمائیں گے۔ اسی لیے امام قرطبی نے ایک چھوٹا سا قصہ ذکر کیا ہے ضحاک رحمۃ اللہ علیہ کا، کہ انہوں نے ایک شخص سے کہا کہ آؤ، ایک روپیہ دیا چاندی کا اور پوچھا کہ یہ کس کا ہے؟ اس نے کہا یہ تو میرا ہے، تو کہا کہ نہیں، یہ مال تیرا نہیں ہے، انت للمال اذا امسکته فاذا انفقته فالمال لك، کہ اگر پیسہ تیرے پاس ہے تو پیسے کا غلام ہو گیا، تو پیسے کی پراپرٹی ہو گیا، اور جب تم نے پیسے کو خرچ کر دیا اللہ کے راستے میں یا کسی نیک کام میں، پھر تو پیسے کا مالک بنا، کیونکہ وہ تیری ملکیت ہے، تیری پراپرٹی ہے۔ میں ایک شعر پڑھ کر اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ کون وہ لوگ تھے، کیسے وہ لوگ تھے جن کی زندگی وقف تھی بندگی کے لیے، ایک ہم لوگ ہیں ہائے افسوس ہے بندگی چھوڑ دی زندگی کے لیے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔